बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, स्पेशल रिपोर्ट के शुमारे में अपने मेज़बान तजम्मुल का सलाम पहुँचे श्रीनगर स्टूडियो से बराह रास्त। नाज़रीन, प्रोग्राम में महबूबा मुफ्ती का बड़ा बयान, तफसीर थोड़ी देर बाद। कहा, हुर्रियत कायद मोहम्मद अशरफ सहराई के 2 बेटों की गिरफ्तारी की जवाज़ियत कहाँ बनती है। इनकाउंटर्स पे महबूबा मुफ्ती का कई जगहों पर एतराज़। आज दरअसल 22वें यौम तासीस पर श्रीनगर में बड़े पैमाने पर लोगों की भारी तादाद की शिरकत के बाद पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के लीडरान के खिताब। तफसीलात जरा देर बाद, लेकिन शुरुआत करते हैं एक बार फिर उसी बड़ी खबर के साथ। किश्तवाड़ में लगातार खबरें आ रही हैं कि किश्तवाड़ में अभी तक जो नुकसानात हुए हैं उसमें 7 अफराद को बचाया नहीं जा सका। और ये इलाका कौन सा है तफसील में आपको बता दूं, उसके बाद सीधे किश्तवाड़ चलेंगे। किश्तवाड़ से मिली इत्तलात के मुताबिक गाँव उनका नाम है उनजिर दचन, जहां कल रात किश्तवाड़ में 7 अफराद की अभी तक जानें तलब हुई हैं। और उसके बाद 35 के करीब लोग जो हैं सैलाबी रेलों की नज़र हो गई। उन्हें ढूंढ निकालने के लिए बड़े पैमाने पर ऑपरेशन जारी है, लेकिन तस्वीरों में आप देख पाएंगे धुंध लगातार छाई है, जिसकी वजह से रेस्क्यू ऑपरेशन में बहुत ज़्यादा खलल पड़ा। लेफ्टिनेंट गवर्नर से मुतल्लिका लीडरान ने राब्ता कायम किया। एयरफोर्स, हेलीकॉप्टर, एनडीआरएफ, एसडीआरएफ, पुलिस, आर्मी, रेस्क्यू टीमें जो है मौसम बेहतर होने की सूरत में हेलीकॉप्टर सर्विस भी शुरू की जा सकती है रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए। रिलीफ और रिहेबिलिटेशन मिलनी चाहिए, मकामी लोगों का मानना है। डोडा, उधमपुर से एसडीआरएफ की टीमें सुबह रवाना हो चुकी थी और खुसूसी कंट्रोल रूम यहां पर जम्मू कश्मीर पुलिस ने बनाए हुए हैं। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा, गुलाम नबी आजाद, डॉक्टर अब्दुल्ला, जूनियर अब्दुल्ला यानी उमर अब्दुल्ला, महबूबा मुफ्ती के अलावा गुलाम अहमद लोन, गुलाम अहमद मीर, सज्जाद अहमद लोन, अल्ताफ बुखारी समेत कमोबेश तमाम जम्मू कश्मीर की मेन स्ट्रीम पार्टियों ने गमजदा खानदान के साथ, गाँव और देहात में रहने वाले लोगों के साथ ज़बरदस्त हमदर्दी का इजहार किया है। आपको बताता चलूं कि मौसम खराबी की वजह से इस एरिया में जो एडवाइजरी जारी कर दी गई कि ऊपरी इलाकों का रुख न करें, क्योंकि लैंडस्लाइड्स, वाटर लॉगिंग की वजह से और दरियाओं और नदी नालों में तुगियानी की वजह से जानी नुकसानात को रोका जा सकता है। सीधे चलते हैं किश्तवाड़, जहां मेरे साथ जुड़ चुके हैं अजय शाम। बहुत बहुत शुक्रिया अजय, एक बार फिर जुड़ने के लिए। ताज़ा तरीन तफसीलात से हमें आगाह कीजिएगा। और यह भी खबर है कि 22 के करीब पुल जो है वो ढह गए हैं और 4 स्ट्रक्चर जिन्हें होटल्स का कहीं ना कहीं आसपास में कई होटल भी मौजूद हैं वो भी ढह गए हैं। क्या है ताज़ा तरीन तफसीलात अजय शाम? देखिए तजम्मुल, जैसे सुबह से हम बता रहे थे कि 3 से 4 दर्जन जो लोग हैं वो 6 से 8 घर जो दक्षिण में क्लाउड बर्स्ट की जद में आए थे तो वो लापता हो गए थे। लेकिन जो रेस्क्यू ऑपरेशन वहां पर लिमिटेड रिसोर्सेज के साथ स्थानीय लोगों ने चलाया, आर्मी थी, एसडीआरएफ थी और लोकल पुलिस थी, तो अभी तक सबसे बड़ी खबर यह है कि 17 लोगों को वहां पर बचा लिया गया है, जिनमें वो बेशक इंजर्ड है, जिनमें 6 क्रिटिकल हैं। लेकिन 17 लोगों को बचाया गया है, लेकिन 7 लोगों को नहीं बचा पाए हैं, जबकि 14 लोग जिनकी लिस्ट बनी है वो अभी भी अनट्रेस्ड है, उनकी तलाश जारी है। लेकिन कहीं ना कहीं मौसम इसमें बड़ी बाधा बन के सामने आया है। जैसे रात को बारिश की वजह से क्लाउड बर्स्ट जगह जगह हुए हैं किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट में, तो लेकिन फिर जो जख्मी हैं उनको जो ट्रीटमेंट देना था नजदीकी हॉस्पिटल में पहुंचाना था, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल किश्तवाड़ हो या जीएमसी जम्मू या दूसरे हॉस्पिटल में, तो कहीं ना कहीं जो सरकार की तरफ से हेलीकॉप्टर भेजने की कोशिश की जा रही थी उसमें बड़ी बाधा आई है। लेकिन फिर भी रेस्क्यू ऑपरेशन जो स्थानीय लोगों की तरफ से वहां चलाया गया है, लोकल पुलिस वहां पहुंची है, एसडीआरएफ वहां पहुंची है, आर्मी पहुंची है। लेकिन सबसे बड़ी जो दिक्कत की बात आ रही है कि उसके बाद वहां से रिट्रीव तो इंजर गिर गए हैं, लेकिन फर्दर उनको ट्रीटमेंट में बड़ी दिक्कत आ रही है। तो यहाँ पर मैं आपको ये बताता चलूं कि 3 जगह पर यह हादसा हुआ है। दक्षिण में हुआ है, पार्डर में हुआ है और बोंजा एक इलाका पड़ता है जहां पर क्लाउड बर्स्ट हुआ था। लेकिन वहां पर कुछ स्ट्रक्चर और ब्रिज, जैसे कि 22 के करीब छोटे बड़े ब्रिज जिनमें क्रेडल बॉक्स होते हैं जो नाले और दरिया में क्रॉस करने के लिए लगाए जाते हैं लोकल लेवल पे, और कुछ छोटे मोटे 2 होटल जो किनारों पे बने हुए थे ट्रैक्स पे, नालों के किनारे, वो बह गए हैं। तो जो हमारे प्रशासन से बात हुई है उनका कहना है कि आंकड़ा बढ़ सकता है, क्योंकि दूरदराज इलाका है, पहाड़ी इलाका है, कम्युनिकेशन की खासकर बड़ी कमी है, जिस वजह से फिगर्स जो हैं आंकड़े रुक रुक के सामने आ रहे हैं। तो आने वाले समय में कुछ और बड़ी नुकसान की जो खबरें हैं वो सामने आ सकती हैं। लेकिन फिलहाल जी, जब आप इस एरिया की बात करते हैं तो ये कौन से पुल थे? बेली ब्रिज थे, किस तरह के ब्रिज थे ये? क्योंकि बहुत ज़्यादा नंबरात मेरे पास आने लगे हैं कि इस एरिया में बड़ी तादाद में जो ब्रिज हैं वो ढहने लगे हैं, वो गिर गए हैं। किस तरह के हैं और किस किस एरिया में? देखिए, ये चाहे दक्षिण के जो नाला है जिसको हम मरुसूदर कहते हैं, जो मचेल का बोट नाला है,
اس میں جو فٹ برج بننے ہوتے ہیں، خاص کر فٹ برج کو کافی نقصان پہنچا ہے، کیونکہ وہاں پر روڈ کنیکٹیوٹی ان علاقوں میں نہیں ہے. وہاں فارسٹ یا PWD کی طرف سے پل بنائے جاتے تھے، وہ جیسے ہی واٹر لیول اوپر چڑھا ہے رات کو تو کہیں نہ کہیں جو ابینڈمنٹ تھی اس کو واش آؤٹ کر کے لے گیا. اس کے علاوہ جو باکس سے لوگ دریا کراس کرتے ہیں، جن کو پیڈل باکس یا جھولا کہتے ہیں، ان کے نقصان ان کو پہنچا ہے. تو ڈفرینٹ ایریاز میں پورے ڈسٹرکٹ کو دو سب ڈویژن جیسے دچن ہے، پاڈر ہے اور بونجوا جو ایک نیابت ہماری آتی ہے، وہاں پر اس طرح کی خبریں سامنے آئی ہیں. لیکن جیسے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جہاں جہاں کمیونیکیشن ہے وہاں سے نقصانات کا تو تفصیل سامنے آ رہی ہے، لیکن مڑوا وارڈن کے کئی ایسے علاقے ہیں جہاں پر پہلے سے ہی اس کا خطرہ بنا ہوا تھا، تو وہاں سے ابھی تفصیل آنی باقی ہے، کیونکہ جو پرشاسن کی جو اتھارٹیز ہیں وہ مین تھرسٹ ان کا ہے کہ جو لوگ مسنگ ہیں اور جو انجورڈ ہیں ان کے لیے جو خاص آپریشن ہے اس کو ایک آخری سوال ہوگا. آپ چونکہ اس خبر نامے کے بعد دوبارہ ہم 6 بجے جوڑیں گے. یہ جو ایک تو ریلیف ریہیبلیٹیشن کا معاملہ ہے، دوسری طرف جو لوگ ابھی وہاں رہ رہے ہیں انہیں کیا کئی مخصوص مقامات کی طرف انہیں لے جائے گئے؟ ایڈمنسٹریشن کی طرف کچھ اس طرح کی ہدایت تھے کیا ابھی تک ایڈمنسٹریشن اس میں کامیاب ہو بھی انہیں محفوظ مقامات تک شفٹ کرنے کی؟ دیکھیے، جو 3 جگہ پہ کلاؤڈ برسٹ ہوا ہے اس میں گلاب گڑھ والا پہلے ہوا، پھر اس کے بعد بونجوا میں آیا. ان کو تو رات کو ہی انہوں نے ایویکویٹ کر کے سیفر پلیسز پہ پہنچایا تھا، جس وجہ سے نقصان ادھر کم ہوا ہے. لیکن دچن میں رات کو بتایا جا رہا ہے کہ جیسے کلاؤڈ برسٹ ہوا ہے لوگ اپنے گھروں میں سوئے تھے، وہ اس کی زد میں آ گئے ہیں. لیکن جو آس پاس کے گھر ہیں وہ اس کے بعد ایکٹیویٹ ہو گئے. انہوں نے اپنی جان بچانے سے پہلے جو لوگ اس میں زد میں آئے ہیں ان کو بچانے کی پرائرٹی دی ہے. تو کہیں نہ کہیں جو ریلیف میٹیریل ہے پرشاسن کی طرف سے بھی بھیجا گیا ہے، لیکن لوکل لیول سے کافی سپورٹ پرشاسن کو ملی ہے، جس وجہ سے یہ سفلتا ملی ہے کہ 17 لوگوں کو فی الحال زندہ بچا لیا گیا ہے. اور ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں سمے میں کچھ اور لوگ اس میں مل جائیں. لیکن جس طرح جیسے سے سمے بیتا جا رہا ہے، دیری ہو رہی ہے ریسکیو آپریشن میں موسم خرابی کے چلتے، تو کچھ چہروں میں جو غم پورے چھیتر میں دیکھا جا رہا ہے. تو دعا سبھی یہی کر رہے ہیں کہ جلد سے جلد موسم صاف ہو اور جو بائی ایئر جیسے ریسکیو آپریشن کی ٹیمیں پہنچانی تھی تو وہ موقع پر پہنچے تاکہ وہ مزید لوگوں کو بچایا جا سکے. بہت بہت شکریہ اجے شان تفصیلات کے ساتھ ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے. کشتواڑ سے یہ تھے ہمارے ساتھی اجے شان جو بتا رہے تھے کہ کشتواڑ میں تازہ ترین صورتحال ہے اور بہت سارا ریسکیو آپریشن جو ہے وہ خراب موسم کی وجہ سے اس میں خلل پڑا، لیکن لمیٹڈ ریسورسز کے ساتھ جو کشتواڑ، پاڈر اور آس پاس کے علاقے میں ایڈمنسٹریشن، پولیس، آرمی انہیں مل جل کر مشترکہ طور پر آپریشن چلایا اور قیمتی جانوں کو بچانے کی ہر ممکن کوشش کی. اب دوسری تصویر پہ نظر ڈالتے ہیں. یہ شمالی کشمیر کے ضلع بانڈی پورہ کے آلوسا علاقے سے. آلوسا علاقے سے ملی اطلاعات کے مطابق یہاں پر بھی ندی نالوں میں تغیانی بہت زیادہ ہے، پانی کا بہاؤ بہت زیادہ ہے، جس سے معمولات زندگی بہت زیادہ خلل پڑا. ضلع ترقیاتی کمشنر ڈاکٹر اویس احمد جو کہ بانڈی پورہ میں موجود ہیں، آج خود آپریشنز کی نگرانی کر رہے ہیں جو کہ ریسکیو آپریشنز ہیں، اور انہوں نے بتایا کہ جو ہماری ایڈمنسٹریشن ہے، ضلع ایڈمنسٹریشن، وہ پوری طرح سے تیار ہیں. اور دیکھیے یہ جو باڑھ وغیرہ آتی تھی کافی سمے پہلے، آپ کو یاد ہوگا، تو اس کے بعد جنگلات سے لکڑی کے بڑے بڑے درخت جو ہے وہ گر کر آ جاتے تھے. اس کے بعد اس سے اٹھانے کا بھی سلسلہ تیز تھا. مسجد کے بالکل عقب میں واقع آلوسا کا یہ ایریا، آلوسا بانڈی پورہ کا، جہاں پر ریسکیو آپریشنز جو ہے لوگوں کو محفوظ مقامات کی اور یہ دیکھیں جس مکان کے قریب آپ پانی گزر رہا ہے، اگر اس مکان کے اندر پانی داخل ہو گیا تو گرنے کا خطرہ. پہلے مقامی لوگوں کو سنتے ہیں اور اس کے بعد سری نگر میونسپل کارپوریشن کے کمشنر اب پہنچے ہیں سری نگر کے مختلف گلی کوچوں پر. پہلے بانڈی پورہ پر وہاں کے مقامی لوگوں کا کیا کچھ کہنا ہے. آلوز آ یپر سرسی یت کدل آلریڈی پتھر پیمت تم پیمت مارچس مز تو تم کدل آب کل مزی تو تمو ست گو آب ہور کھت تو یور گو دون محلن گو مکانوں مز آب تو بیس دانس تہ گو آب بیس یپر بانڈ ہم آز برو 20 ؤری دتمت ہم پس تو ہم سڑکہ پیٹ آب کھالان ہمو بنڈو تو ہمو بنڈن تہ گھ مرمت کر تھوڑا ہور پانس یوت نا سائڈن آب گھے گو آب تو بیس گو مکانوں مز آب آنگنوں مز گئی رب وب جمع تو ام چیز کر ڈی سی صاحبس گزارش تو سہ دتن ات نظر. ضلع ترقیاتی کمشنر بانڈی پورہ سے مقامی لوگوں کی اپیل. آلوسا، اشٹنگو، کیما، پوتشے اور آس پاس کے علاقے میں اس طرح سے پانی کا جو بہاؤ ہے کافی تیز رفتاری کے ساتھ جاری ہے اور ضرورت پڑنے پر ایڈمنسٹریشن جو ہے بر وقت کارروائی کر سکے. ناظرین، شہر کی صورتحال جانتے ہیں.
شہر श्रीनगर में श्रीनगर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के कमिश्नर अतर अमीन ने आज शहर के मुतअद्दिद इलाकों का दौरा किया। दौरे के दौरान वाटर लॉगिंग और नाकस ड्रेनेज सिस्टम की वजह से जो लगातार बारिशों के बाद पानी जमा हो चुका है, इस पे आज खुद सूरत हाल का जायजा लिया। अतर अमीन के हमरा सीनियर अफसरान श्रीनगर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के मौजूद थे, जिसमें कॉरपोरेटर वगैरह भी शामिल हैं। और इस मौके पर अतर अमीन ने अवाम को यकीन दिलाया कि गली कोचों में लगातार बारिशों की वजह से जो पानी की निकासी का अमल मुतासिर हुआ है, इस मामलात को नोट करते गए और यकीन दिलाया कि इस सूरत हाल से निपटने के लिए पूरी तरह से कोशिशें जारी रखी जाएंगी। म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के कमिश्नर के हमरा सीनियर अफसरान की मौजूदगी में शहर के मुतअद्दिद इलाकों में खुसूसी दौरे के दौरान देखिए तस्वीरें साफ तौर पर आप देख रहे हैं, मामूली बूंदाबांदी और बारिशों की वजह से पानी में जो निकासी का अमल है वो मुतासिर हो चुका है। और इस तरह से न सिर्फ बारिशें रुकने के बाद इससे अफवत गंदगी के कहीं न कहीं मनाजिर भी हैं, कूड़ा कचरा भी जमा है, जिसके बाद कमिश्नर ने यकीन दिलाया कि फौरी तौर पर इकदाम उठाए जाएं। श्रीनगर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के पास इस वक्त जो इतलात हमें मिल रही है, तैयारी की हालत में टीमें हैं और सैलाब की जो सूरत हाल है लगातार चूंकि 28 से 30 जुलाई तक बारिश मुतवक्को है और उसके बाद एडमिनिस्ट्रेशन ने दावा किया कि वो पूरी तैयारी की हालत में है और जरूरत पड़ने पर वो ऑपरेशंस को स्टार्ट कर सकते हैं। और अब नाज़रीन सियासी मैदान का रुख करते हैं। जम्मू कश्मीर में दरअसल पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी ने आज अपना 22वां यौम तासीस की तकरीब मुनक्किद की। ठीक साल 1999 में साबिक होम मिनिस्टर और जम्मू कश्मीर के वज़ीर आला रह चुके मुफ्ती मोहम्मद सईद ने उस वक्त पार्टी की दागबेल डाली और नेशनल कॉन्फ्रेंस और रीजनल पार्टीज के मतबादिल के तौर पर पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी ने जन्म लिया। 99 बनी इस तंजीम ने 2005 और उसके बाद 2014 में इक़्तिदार तक पहुंची और एक बार इन्हें सामने जो थी वो कांग्रेस पार्टी नेशनल पार्टी थी और उसके बाद नेशनल पार्टी में भी पूरा वक्त पीडीपी ने नहीं निकाला सरकार का। उसकी वजह थी कि अमरनाथ श्राइन बोर्ड में ज़मीन हवाला करने के मामले पर मुफ्ती मोहम्मद सईद और महबूबा मुफ्ती ने उस वक्त बड़ा टफ स्टैंड लिया और गुलाम नबी आज़ाद की हुकूमत से इस्तीफा दे दिया। उन्होंने उस वक्त हिमायत वापस ली थी। उसके बाद भारतीय जनता पार्टी के साथ शराकतदारी हुई और शराकतदारी में आहिस्ता आहिस्ता पार्टियां 15 से 28 सीटों तक पहुंची, लेकिन उसके बाद भारतीय जनता पार्टी ने कई एक मुद्दों पर जिनमें जम्मू कश्मीर के सियासी मामलात भी छाए रहे और बीजेपी और पीडीपी की हुकूमत जो है बीच रास्ते में ही लुढ़क गई, जिसके बाद अभी तक इंतखाबात नहीं हो पाए। आज पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की खातून सदर और साबिक वज़ीर आला महबूबा मुफ्ती पार्टी दफ्तर पहुंची, जहां पर पार्टी के बड़ी तादाद में कारकुन ने उनका जोरदार इस्तकबाल किया। नारों के बीचों बीच में महबूबा मुफ्ती को स्टेज तक लाने के बाद दीगर लीडरान ने तारीफ और तायीद करते हुए कहा कि मुफ्ती मोहम्मद सईद का विजन आगे बढ़ाना वक्त की अहम तरीन जरूरत है। पीडीपी सदर महबूबा मुफ्ती ने कई अहम बातों का इंकशाफ किया। तेवर वही थे और टेम्पो वही था जो उन्होंने अपने दौर इख्तियार में रखा था। उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर में मोहम्मद अशरफ सहराई का जाम बैक होना एक अलमे से कम नहीं। उसके बाद उनके 2 बेटों की गिरफ्तारी एक बहुत बड़ा हैरान कुन फैसला है। हालांकि उन्होंने कहा कि मैंने मशवरा दिया था मरकजी हुकूमत को कि जो लीडरान भी इस वक्त मुख्तलिफ जेलों में बंद हैं उन्हें फौरी तौर पर वादी मुंतकिल किया जाए या उन्हें रिहा कर दिया जाए पैरोल पर। महबूबा मुफ्ती ने वाशगाफ अल्फाज में कहा, भारतीय जनता पार्टी और ईस्ट इंडिया की कंपनी में कोई फर्क जमीनी सतह पर आपको नजर नहीं आएगा। उन्होंने कहा कि हुकूमती तरीकेकार बिल्कुल ठीक नहीं है। उन्होंने कहा आप हिम्मत रखें, हौसला रखें, 35 से 370 जो है वो सूद समेत वापस लिया जाएगा। पहले सुनते हैं महबूबा मुफ्ती को, उसके बाद अपने ब्यूरो चीफ हिलाल हांजूरी से जानने की कोशिश करेंगे कि आज की इस तकरीर के माने किस तरह से जमीन पर निकाले जा सकते हैं। मीटिंग मैं वही सैक का जश्न का ये दोस्त बोली मैं वही टैक्टिस कर बल्कि मैंने कहा सहराई साहब जिनकी हाल ही में मौत हुई, मैंने कहा क्यों जहन हमारा जहन अलग है, मगर उसके 2 बच्चों जिनको पीएसए लगाया गया इसलिए कि सहराई साहब के जनाजे में किसी ने कोई नारा लगाया 2 बच्चों को पीएसए। ये क्यों चलेगा? ये बात मैंने वहां कही। मैंने कहा ये कैसे चलेगा? मैंने कहा मुफ्ती साहब कहते थे कि ऐसा कि वहां थोड़ा सा था, ज्यादा नहीं थी, माइनॉरिटी थी, मगर न्याज पर लीजिए अफसोस ऐसे 3 बचे ये मत के उत्सालन इस दिन अफसोस सूची वजीर आला बनो
تم مسئلہ خاطر واپس مگر یہ ہندوستان لکڑ مسلم میجارٹی سٹیٹ تہ کرو سہ تار تار تہ کرو تک ٹکر ٹکر تہ بتو نا اخ مسلم میجارٹی سٹیٹ بچاؤ صرف تم خاطر مفتی صاحب خیال تو دیو بڑ قربانی جموں کشمیر مسئلہ حل کرنے خاطر ملک بچاؤنے خاطر پاکستان سے تعلقات ٹھیک کرنے خاطر مگر تہ کرو جموں کشمیری پنن ووٹن خاطر قربان یہ کتنا وائدہ کہ بنجام اس پر دنیا چاپ کرو مگر آپ شو بوزو سارے کا تو بوزو میں دونوں آخری دمستان کرو جدو جہد مسئلہ کشمیر حل کرنے خاطر بے یوس تو ناجائز طریقہ پر غیر آئین طریقہ پر 2019 اگست ایسی کرو سیاست جو سود سمیت واپس ہو ہم نے امن کے طریقے سے امن کے راستے سے اچھے ہچن گاندھی جی ایسی سبق اچھا نلور تو گئے اچھے ساری کھوٹ بورڈ لیڈر ہندوستان اس میں گاندھی جی تیم لوڈ ظلمت خلاف وہ کیا چیز بنان ان کے اس بی جے پی اور طریقے کار چھو سچنا حکومتی طریقے کار کیا سچو اتنے انگریز اور تنسیات جس طرح انگریزوں نے برٹشرز نے ایسٹ انڈیا کمپنی نے اس ملک کے اوپر جموں کشمیر میں پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کی خاتون صدر سابق وزیر اعلیٰ کی تقریر آپ سن رہے تھے. دراصل آج پارٹی اپنا 22واں یوم تاسیس سری نگر کے پولو آفس میں منا رہی تھی. اسی طرح کی علیحدہ تقریبات رجوری، پونچھ اور جموں کے متعدد علاقوں میں ہوئی، جبکہ صدر ضلع مقامات سے آئی ہوئی بڑی لیڈرشپ جو تھی وہ پولو آفس میں موجود تھی. حالانکہ کچھ لیڈران پارٹی سے دور دور تھے لیکن آج نزدیک تھے. سیدھے چلتے ہیں ہلال ہانجوری کے پاس. ہلال، پہلا سوال یہ ہوگا کہ جموں کشمیر میں اب محبوبہ مفتی کا سوال جو ہے ایک بڑا سوال ہے کہ بھارتیہ جنتا پارٹی کو ایک کوستے ہوئے کہا کہ ملک میں ایک واحد مسلم میجارٹی سٹیٹ آپ کے پاس تھا اور اس وقت ہم نے پاکستان سے نہ جانے کا لیڈران نے جو فیصلہ کیا تھا وہ صرف اس لیے تھا کہ ہندو ڈومینیٹڈ یا سیکولر کنٹری میں اس مسلم میجارٹی سٹیٹ کو لاڈ پیار اور محبتوں کا بہت زیادہ واسطہ دیا گیا تھا. کس طرح سے آپ دیکھتے ہیں؟ انہوں نے اپنے کی مناسبت سے کہی ہے، اس کے 3 ڈائمنشن تھے. ایک ٹرینگولر اسپیچ تھی جس میں ریجنل ایسپیکٹ کو دیکھا گیا، جو یہاں کا پبلک ہے، جموں کشمیر کے لوگ ہیں ان کی بات کہی گئی، جو ان کی انٹرسٹ ہے اس کو ایڈریس کیا گیا. نمبر 2، جو نیشنل انٹرسٹ ہے اس کو بھی ذہن میں رکھا گیا تھا، جب یہ کہا جاتا ہے کہ آپ وائلنس کو شن کریے اور گاندھی جی کے پالیسی پر آپ چلیے اور قوم ایک ہے، ملک ایک ہے اور اسی کے ساتھ رہنا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ انہوں نے ود ان دا کانسٹیٹیوشن آف انڈیا جو کچھ بھی مانگا ہے اسی کے اندر مانگا تھا. اور نمبر 3، ان کی اسپیچ کا محور مرکز یہ تھا کہ جو بھارتیہ جنتا پارٹی ہے ان سے مخاطب ہوئی اور انہیں تنقید کا نشانہ بنایا. اور اس طرح سے جو آنے والے الیکشنز ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے آج کی اسپیچ تیار کی گئی تھی. نہ صرف اتنا بلکہ آج کی اسپیچ میں محبوبہ مفتی نے جو ملک کے عوام ہیں ان کو بھی ایڈریس کیا کہ ہم پر جب ظلم ہو رہے تھے، جموں کشمیر کے لوگوں پر جب سرکار کی جانب سے تلوار ان کے بقول چلائی جا رہی تھی تو اس وقت قوم جشن منا رہا تھا، تو اس وقت لوگ جشن بنا رہے تھے. بلکہ یہ اسی ملک کے لوگ ہیں جنہوں نے 1947 میں یا 50 کی دہائی میں جموں کشمیر کو 370 کے روپ میں اپنے کانسٹیٹیوشن میں ایک جگہ دی ہے اور اس کے بعد جموں کشمیر کے لوگوں کی جو قربانیاں تھیں اس وقت اس کو بھی ایکسپٹ کیا. تو اس طرح سے اس اسپیچ میں یہ 2-3 چیزیں محور مرکز بنا کر محبوبہ مفتی نے آج بڑا میسج یہاں سے گورنمنٹ آف انڈیا اور جموں کشمیر کے لوگوں کے لیے چھوڑا ہے، جس سے ایک نئی جو کوشش ہے جموں کشمیر کے اندر الیکشن کی صورت میں اس کے لیے بھی ایک بنیاد جو ہے انہوں نے بنائی. ہلال، آپ کو یاد ہوگا کہ یونیفائڈ کمانڈ کی ہیڈ اور اس کے بعد وزیر اعلیٰ رہتے بھی وہ اس وقت کہتے تھے کہ جو ملٹنسی مخالف آپریشن سے تھوڑا سا اس میں عام لوگوں کا خیال رکھا جائے اور بعد میں خدا نخواستہ اس طرح کی خبریں نہ آئیں کہ آپریشن کے دوران سب کچھ ٹھیک ٹھاک نہیں چلا. اور انہیں 2 باتیں کی. ایک، انہوں نے کہا کہ جو IGP کشمیر ہے ان سے اپیل کی ہے کہ کچھ کیسز ہیں جن کو لے کر انہیں ابہام ہیں، خدشات ہیں، اپریہنشنز ہیں، اور ساتھ ہی کہا کہ فوج بہت زیادہ تعداد میں جموں کشمیر میں رکھی گئی ہے. اور عموماً اس طرح کے بیانات جو ہیں
وہ وہی لیڈران کرتے تھے جو الیکٹورل اٹینڈنس میں یقین نہیں رکھتے تھے. حالانکہ محبوبہ مفتی کا 99 سے ابھی تک کا سٹینس اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئی. یہ صورتحال جو ہے سیکیورٹی سچویشن کے حوالے سے آپ کہاں دیکھتے ہیں؟ موقع بھی دیکھتے ہیں جب سے مارچ وجود میں یہ پارٹی آ گئی ہے تب سے ہی آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس طرح کی چیزیں ان کے منصوبے میں دیکھی گئی ہے. سال 2002 میں جب ان کی پارٹی آئی تو اس کے بعد انہوں نے حکومت سنبھالی. 2-3 چیزیں ان کی حکومت میں ہیں. ایک تو جو ٹاسک فورس تھا اس کو کمزور کرنا یا انہیں پولیس کے دائرے میں لانا, اور اس کے ساتھ ساتھ سفر کے بارے میں بات کرنا, اور اس کے ساتھ ساتھ جو مظفر آباد روڈ ہے اس کو کھولنا. تو یہ ساری چیزیں اس کے آس پاس کی رہی ہے, یا کوٹا قانون کو ختم کرنا. تو اس طرح سے ان کی جو ایگزسٹنس ہے وہ جموں کشمیر کے اندر بڑھ گئی ہے, اور اس چیز کا انہیں باضابطہ رابطہ منقطع ہو چکا ہے. ہلال حاجوری سے بات کر رہے تھے. بہت بہت شکریہ ہلال. جموں کشمیر پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کا 22واں یوم تاسیس محبوبہ مفتی کی گرجدار تقریر نئی دلی کو کیا عوان. کہا جموں کشمیر سیکولر اتحاد کے ساتھ ملا تھا, محبتوں کی ضرورت تھی, لیکن 35 سے 370 ختم کر کے ملک نے اپنے رشتے کے اس انضمام ایکسیشن کو کافی حد تک کمزور کیا اور خود ہی کیا. انہوں نے کہا کہ اس کو غیر آئینی اور غیر یقینی طور پر جس طرح سے جموں کشمیر میں صورتحال بنائی گئی اس کا کہیں نہ کہیں 70 سال ختم کرنے میں لگے, 370 کو, لیکن اس سے زیادہ وقت بھی لگے. اس کو حاصل کیے بغیر پی ڈی پی جو ہے وہ آگے نہیں بڑھے گی. انہوں نے کہا کہ ہمارا جموں کشمیر میں بڑا کنسرن ہے کہ لوگوں کے معاملات, سیکیورٹی آپریشنز اور باقی معاملات جو ہیں جس میں ایسٹ انڈیا کمپنی کے مترادف انہوں نے بھارتیہ جنتا پارٹی کی حکومت کو قرار دیا. گرجدار زوردار تقریر, وہی ٹیمپو, وہی موجودہ حالات میں محبوبہ مفتی نے اپنے والد کو بھی یاد کیا اور کہا کہ ان کا جو خواب خیال تھا وہ یہی تھا کہ جموں کشمیر کے حالات کے حوالے سے ہندوستان اور پاکستان کے مابین رشتہ بہتر ہونا بڑا لازمی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں اسپیشل رپورٹ اپنے میزبان تجمل کے ساتھ, اور اب دیگر خبروں کا اور موضوعات کا رخ کرتے ہیں. ناظرین, محرم الحرام کے سلسلے میں انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے ضلع ترقیاتی کمشنر بانڈی پورہ ڈاکٹر اویس احمد کی قیادت میں آج سنبل ڈاک بنگلو میں انتہائی اہم میٹنگ منعقد ہوئی, جس میں پولیس اور سول انتظامیہ کے سینئر افسران موجود تھے, جبکہ شیعہ رہنما اور علماء بھی اس میٹنگ میں موجود رہے. اس موقع پر ضلع ترقیاتی کمشنر بانڈی پورہ نے یقین دلایا تمام تر مناسب سہولیات بہم رکھے جائیں گے, لیکن بڑی بات یہ ہے کہ وعدہ کرنا ہوگا آپ کو کہ کووڈ-19 کو آپ ہلکے سے نہیں لیں گے. واضح ہے کہ ضلع ترقیاتی کمشنر نے اس سے پہلے ضلع ایڈمنسٹریشن جس میں پولیس اور سول انتظامیہ شامل ہے انہیں مبارکبادی دی تھی کہ جنہوں نے کووڈ-19 کو تقریباً ضلع بانڈی پورہ سے 0.9% تک لانے پر ان کا شکریہ ادا کیا. معروف شیعہ رہنما عابد انصاری نے بھی اس موقع پر خطاب کیا. ریویو میٹنگ لی گئی تھی انتظامات دیکھنے کے لیے کہ جو محرم کا مہینہ آ رہا ہے اور جو مقدس دن آ رہے ہیں اس میں انتظامات کیسے رہیں گے, اور جو ایریاز ہیں جہاں پہ عبادت کی جاتی ہے ان پہ واٹر, پانی, بجلی اور اس طرح کی جو سپلائیز ہیں اس کی قلت نہ ہو, اس کی دقت نہ ہو, اور جو پچھلے سال بھی اور اکثر اوقات جو ڈیمانڈز آتی ہیں ان ایریاز کی ان میں کیا عمل کیا گیا ہے اس کا بھی ریویو لیا. اور مجھے یہ بتاتے ہوئے خوشی بھی ہے کہ 29 ڈیسیجن تھے جو پچھلے سال ہوئے تھے, ان میں سے صرف ایک ہے جو ابھی پینڈنگ رہا, باقی سب انڈر ایگزیکیوشن ہے یا پھر کام ہو چکا ہے. اور اس سال بھی جو مطالبات ہیں جو اس ایریاز کے اس جگہ کے لوگوں کی باتیں ہیں وہ سنی گئیں اور اس کے حساب سے اس میں لیا گیا. جو بھی عبادت رہے گی ان دنوں میں وہ ایس او پیز کے اکارڈنگلی ہی رہے گی. جتنی لوگ اس میں پرمیٹڈ ہیں ایز پر ایس او پیز وہ 25 رہے یا 50 رہے, ماسک کے ساتھ اور کووڈ پروٹوکال کے ساتھ ویسا ہی رہے گا. اور جیسے جیسے اس میں کوئی اقدامات کیسز کو دیکھتے ہوئے اگر کوئی ڈائریکشنز آئیں گی اوپر سے تو وہی امپلیمنٹ کی جائیں گی, اور اسی ایس او پیز کے ساتھ عبادت کرنے کے لیے, تعاون دینے کے لیے وعدہ کیا گیا ہے. ضلع ترقیاتی کمشنر بانڈی پورہ ڈاکٹر اویس احمد کا نیا بیان, کہا کہ جموں کشمیر میں جو گائیڈ لائنز منسٹری آف ہوم افیئرز کی طرف سے آئیں گی ان کو ہر حال میں پورا کرنا ہوگا, لیکن ہماری طرف سے مؤدبانہ گزارش ہوگی کہ باتوں کے ساتھ ساتھ آپ ماسکس کا استعمال کریں
सैनिटाइजर सोप का इस्तेमाल करें और समाजी दूरियों को बरकरार रखें। दरअसल शिया इलाके जिसमें हाजन, संभल, सोनावारी, जंदरगीर और दीगर इलाकों में इस तरह की मजालिस का इनेकाद तकरीबन तय है और इससे कबल इंतजाम का जायजा लेने के लिए जिला तरक्याती कमिश्नर बांडीपोरा ने आज डाक बंगला संभल में अवामी नुमाइंदों से मुलाकात की। इधर पट्टन से मिली इतलात के मुताबिक पट्टन में भी आज जिला तरक्याती कमिश्नर की हिदायत पर SDM पट्टन ने इसी तरह की मीटिंग से खिताब किया। मीटिंग के दौरान पट्टन और आसपास के इलाके में शिया आबादी वाले इलाके में रहने वाले बड़े नुमाइंदों की शिरकत यकीनी हुई नहीं। इस मौके पर SDM ने यकीन दिलाया कि जो कोविड गाइडलाइंस होंगी उन्हें पूरा करना होगा, ताहम इंतजाम ग्राउंड लेवल पर इंतजामिया की तरफ से बहम रखी जाएगी। देखिए, आज हम लोगों ने यहाँ पे DC साहब की हिदायत पे जो है यहाँ मुहर्रम जो आगे आने वाला है उसके अरेंजमेंट्स के हवाले से यहाँ पे मीटिंग हुई। हम लोगों ने यहाँ पे रिप्रेजेंटेटिव्स जो है यहाँ पे उनको भी बुलाया था एंड जो हमारे ऑफिशियल रिप्रेजेंटेटिव्स थे वो भी यहाँ पे बुलाया था। थ्रेड बेस्ड डिस्कशंस हुए विद रिगार्ड टू द फैसिलिटीज जो यहाँ गवर्नमेंट की तरफ से हम लोग यहाँ पे प्रोवाइड करेंगे। लोगों की तरफ से भी कुछ सजेशंस आई दैट हैव आल्सो बीन इनकॉर्पोरेटेड। तो मैं यहाँ पे लोगों से यही गुजारिश करूंगा कि जो हमारा कोविड प्रोटोकॉल है उसी को मेंटेन करके हम लोग यहाँ पे चलें एंड जितनी भी हम लोगों की तरफ से जितनी भी रिक्वायरमेंट होगी जो हम लोगों को यहाँ पे फैसिलिटेट करेंगे वो हम लोगों की तरफ से होगी। एंड बाकी डिपार्टमेंट्स को भी ऑन अलर्ट रखा है। जितनी भी फैसिलिटीज है उनको हिदायत दी गई है कि लोग सफर ना करें एंड जितनी भी हम लोगों से कोशिश हो सके कि जो फैसिलिटीज है वो हम लोग प्रोवाइड करेंगे। SDM पट्टन फ़हीम अहमद बात कर रहे थे मुहर्रम हराम के सिलसिले में किए गए इंतजामात से और आवाम से अब की बार फिर तकाजा किया कि कोविड गाइडलाइंस का खास ख्याल रखें। नाज़रीन, 6 बजे जम्मू कश्मीर की तमाम तर खबरों, दुनिया भर की खबरों के साथ ग्राउंड रिपोर्ट में दोबारा हाजिर होंगे। जब तक के लिए आपको अल्लाह हाफिज, लेकिन देश और दुनिया की खबरों का सफर गुलिस्तान न्यूज़ पर जारी रहेगा। अल्लाह हाफिज।